بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خدایا، آج کے دن مجھے نیک اعمال کی ہدایت فرما اور میری امیدوں کو پورا فرما۔ اے وہ خدا جو تفسیر اور سوال کا محتاج نہیں ہے، جو عالمین کے دلوں کے راز کا جاننے والا، محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سترویں دن خداوند عالم فرمائے گا، ہم نے یقیناً اس کو اور اس کے والدین کو بخش دیا ہے اور ان پر سے قیامت کی سختیوں کو اٹھا لیا ہے۔